नाम के आगे मौलाना ना लगाए। जब भी ये लिखे जैसे मौलाना महराज रब्बानी लिखते हैं, मौलाना जर्जीस, उन्होंने कहा एक मौलाना लिख खबीस, अल्लाह भी मौलाना और तू भी मौलाना, हट लिख अपने आगे जाहिल जर्जीस, क्योंकि अल्लाह जाहिल नहीं है, रसूल जाहिल नहीं है। लिखो जाहिल महराज रब्बानी, लिखो जाहिल तौसीफुर रहमान, मौलाना नहीं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं हाज़िर हूँ आप सबके लिए फिर से एक शानदार वीडियो को लेकर। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि मौलाना जर्जीस ने आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान के बारे में काफ़ी कुछ बुरा भला कहा है कि उन्हें हम आला हज़रत क्यों कहते हैं। तो उसके जवाब में मौलाना फ़ारूक रज़वी साहब ने काफ़ी शानदार जवाब दिया है। एग्ज़ाम्पल के तौर पे मैं आपको कुछ सुनाना चाहता हूँ, एक चुटकुला ही समझ लो। जो वहाबी लोग होते हैं तो समझ लो हम एक मुर्गा हैं और गीदड़ जो होता है ना वो एक वहाबी है। मुर्गा जो है सुन्नी है और गीदड़ वहाबी है। तो एक मरतबा गीदड़ जो है उस मुर्गे के पास आता है, मुर्गा जो है अपना बांग दे रहा होता है। तो गीदड़ कहता है कि चलो तुमने अज़ान दे दिया, ऊपर से तुमने अज़ान दे दिया, आओ नीचे चल के जो है नमाज़ पढ़ते हैं। तो ऐसे ही कुछ बात होती रहती दोनों में। काफ़ी ज़्यादा कोशिश करता है गीदड़ उसे नीचे लाने की और काफ़ी ज़्यादा समझाता है कि भाई नमाज़ का वक्त हो गया, आइए नमाज़ पढ़ते हैं। उतनी देर में जो है मुर्गा देखता है सामने की तरफ तो एक शेर दौड़ा चला आ रहा होता है। तो मुर्गा कहता है गीदड़ से, अरे रुकिए ज़रा, इमाम साहब आ रहे हैं, हम जमात के साथ नमाज़ पढ़ेंगे। उतने में तो गीदड़ निकल पड़ती है, उसकी निकल लेता है। तो नाज़रीन, आज की वीडियो में जो दिखाने वाला हूँ आला हज़रत अलैहि रहमा के बारे में है। उन्होंने बुरा भला बोला है, तो उसके जवाब में आला हज़रत क्यों कहते हैं उन्हें, तो उसके जवाब में मौलाना फ़ारूक रज़वी साहब ने काफ़ी शानदार जवाब दिया है। तो चलिए वीडियो प्ले करते और देखते हैं हम। काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। दोस्तों, अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लिया करो, क्योंकि आपको यहाँ पर काफ़ी शानदार वीडियो देखने के लिए मिलेंगी। तो चलिए सीधा वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या जवाब मिला है मौलाना फ़ारूक रज़वी साहब के तरफ से। 100 साल पहले पैदा होने वाली शख्सियत का नाम इन्होंने रखा आला हजरत। हमारे नबी को तो सिर्फ हजरत कहा जाए और अपने पीर के साथ अपने उस जिससे अकीदत को जोड़ा है तो उसको आला हजरत कहा जाए। आला के माना तो सबसे बुलंदी के होते हैं, सबसे ऊंचे के होते हैं। सुबहान रब्बी आला, आला इसमें तफजील है जिसका माना ये होता जो सबसे बुलंद है। हम इसीलिए तो अपनी पेशानी उसके सामने रखते हैं, कहते हैं कि अल्लाह ये पेशानी तूने सबसे ऊपर बनाई है, मेरे जिस्म के सबसे ऊपर रखी है। ये पेशानी सबसे ऊंची जात के सामने ही झुकेगी, हर कस और लाकस के सामने नहीं झुक सकती है। नाजरीन, ऐसे लोगों को जवाब देने में इतना अच्छा लगता है ना कि मज़ा ही आ जाता है। चाहूँ तो मैं भी इसका जवाब दे सकता हूँ, मगर मौलाना फ़ारूक रज़वी की ज़ुबान से कुछ अलग ही कहते हैं सुभान रब्बी अला, मेरा वो रब पाक है जो सबसे बुलंद है। इन्होंने हमारे नबी को कहा हजरत और अपने पीर के नाम के आगे लगाया आला हजरत। हजरत से भी बुलंद, हजरत से भी ऊंचा, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह से भी ऊपर जिसका मकाम मर्तबा हो। चलिए इसको भी सुन ले, ये भी वही बात बोल रहा है। हमारी शरीयत। दोस्तों, इसकी शक्ल तो देखो, इसकी शक्ल से लगता है कि इसको कुछ आता जाता होगा, मगर फिर भी एतराज़ करने चला है। और ये रुमाल कहाँ से साबित है? हर चीज़ के बारे में तो साबित मांगता है, हदीस से हमारे पास तबीयत और तरीक़त का पैमाना हमने मोहम्मद रसूलुल्लाह को अपना इमाम माना है, उनके अलावा किसी को इमाम मानना गवारा। हाँ, जाओ दुनिया की किसी भी अदालत में चैलेंज कर दो, दुनिया की किसी भी, और मैं उम्मत को यही मैं रोक के बता रहा हूँ, ये गिदड़ भप्पिया वाला है। बॉम्बे की अदालत में आपने केस किया था, भागा था। ये सब गिदड़ भप्पिया वाला है। ये दुनिया की किसी भी अदालत में कर दो। और मैं उम्मत को यही दावत देता हूँ कि मेरे नबी की उम्मत के लोगों, कोई आला हजरत नहीं। आला हजरत हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हजरत मोहम्मद हो हैं, और 14 सदी का ये मुशरिक मौलवी आला हजरत। सोचो जरा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामुल अंबिया हो और लोग अपने अपने इमामों को इमाम आज़म कहें। बहरहाल दोनों के कहने का मफहूम यही है कि रसूलुल्लाह तो हजरत है और ये आला हजरत है। और जर्जिस से बड़ा तो जाहिल ही नहीं नजर आता मेरे को। दलील भी क्या लाई उसने यार, मैं सोच में पड़ गया कैसे कैसे गुमराह करते।
اللہ کے لیے ہم کہتے ہیں سبحان رب العالی. کلمے پہ غور کرو. سبحان پاک ہے، رب العالی جو ہمارا رب ہے. رب لفظ آیا اس میں، سبحان رب العالی. یہ رب العالی ہے، وہ اعلی حضرت ہے. حضرت اور رب میں کچھ فرق ہے کہ نہیں ہے؟ ارے حضرت حضرت ہے، رب رب ہے. اب یہ بتا کیا رہا ہے بیوقوف کہ اعلی حضرت کو خدا کے برابر بتا رہے ہیں، جبکہ وہاں حضرت ہے اور وہاں رب ہے. یہ کتنا بڑا دھوکہ ہے. تو بہرحال دونوں کا کہنا ہے کہ یہ اعلی حضرت کیسے. اس کا بارہا جواب دیا جا چکا ہے. جی آ رہا ہوں. ناظرین اتنا پیارا جواب ہے نا یار، آپ سوچ کے دنگ رہ جاؤ گے. وہ بھی قرآن پاک سے جواب دے رہے ہیں، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا. ابھی ناظرین جواب دیکھنا کتنا شاندار ہے. بارہا جواب دیا جا چکا ہے کہ بھائی اعلی حضرت سے جو ہماری مراد ہے، اس زمانے میں جتنے حضرت ہیں، ان کے زمانے میں جتنے حضرت، یہ ان سب حضرتوں کے اعلی حضرت. وہ رسول اللہ کا معاملہ نہیں ہے، وہ امام المرسلین ہیں، وہ مرسلین کے امام ہیں. اور امام حسین اپنے زمانے کے تابعیوں کے امام ہیں. امام ابو حنیفہ اپنے زمانے کے اماموں کے امام ہیں. اعلی حضرت اپنے زمانوں کے اعلی حضرت ہے. اور اگر اس سے اطمینان نہ ہو تو میں پوچھتا ہوں کہ امت کس کو کہا جاتا ہے؟ قیامت کا آخری انسان جو ہوگا نا، اس سے لے کر رسول اللہ پر جو سب سے پہلے ایمان لائے، یعنی ابو بکر صدیق سے لے کر قیامت کے آخری انسان کے پیدا ہونے تک جتنے لوگ ہیں، سب امت ہے رسول اللہ کی، ہے نا. یہ حکیم الامت کیا ہے بھائی؟ رسول تو بس اسی زمانے تک، یہ پوری امت کے حکیم، یہ پوری امت کے حکیم. تو مجبور ہو کے کہیں گے نہیں، اس زمانے کی جو امت ہے اس کے حکیم. اور نہیں بولیں گے تو ہو جائے گا کفر. کیا حضرت ابو بکر صدیق کے بھی حکیم، عمر فاروق کے بھی حکیم، یہ بھی تو امتی ہے؟ تو کہنا پڑے گا اس زمانے کے. اچھا چلیے آئیے، ابن تیمیہ کو کہتے ہیں شیخ الاسلام. اسلام کے شیخ. اسلام میں خود رسول اللہ ہے کہ نہیں ہے؟ رسول ہے کہ نہیں اسلام میں؟ جو کہ رسول اسلام میں نہیں وہ کافر. ارے وہ خود اسلام کیا، وہ تو خود اسلام ہے رسول اللہ. اور رسول اللہ ہی خود اسلام ہے. اعلیٰ حضرت نے اس لیے تو کہا کہ انسان نہیں انسان، وہ انسان ہے. یہ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے. یہ وہ خود ایمان ہے رسول اللہ، خود اسلام ہے. تو اب ابن تیمیہ شیخ الاسلام، تو یہ کیا رسول کے بھی شیخ ہے؟ رسول کے بھی استاد ہے؟ تو اپنے گھر کی بھی تو خبر لو. یہ کتاب چھپی ہے کتاب الوسیلہ، اس میں جو ترجمہ کیا احسان الہی زہر نے، اس کے نام کے آگے لکھا گیا ہے امام العصر، اپنے زمانے کا امام. عصر یہ جو زمانہ چل رہا ہے اس کا امام. تو بھائی امام حسین بھی امام، امام حسن بھی امام، امام غزالی بھی امام، امام جلال الدین سیوطی بھی امام، اور یہ بھی امام. اچھا چلیے آئیے بھائی، امام اعظم امام، اور رسول اللہ کو بھی کہتے ہیں یہ امام. تو یہ جو مسجد کے ہمارے یہ بھی امام، تو یہ کیسے امام بھائی پھر؟ اور آپ تعجب کریں گے، سوانح قاسمی اٹھائیے تو ابھی تو امام ہی امام چل رہے تھے سب، یہ امام یہ امام یہ امام، یہ سب سے بازی لے گئے. قاسم نانوتوی کے نام کے آگے لکھا گیا سیدنا امام الکبیر، تمام اماموں میں سب سے بڑے. اب تمام اماموں میں سب سے بڑے، تو تمام اماموں میں امام حسین بھی آ گئے، امام حسن بھی آ گئے، امام جعفر، امام باقر، امام مالک، امام ابو حنیفہ، امام شافعی، امام احمد بن حنبل، سب امام، جتنے امام آ رہے سب، یہ ان سب کے امام بڑے ہو گئے. تو یہاں پر نہیں ہو رہا ہے کفر و شرک، یہ شریعت گڑنا نہیں ہوا. اچھا چلیے اب قرآن سے ہی دیکھتے ہیں بات. بھائی جو ہمارے عالم ہوتا ہے اس کو کیا بولتے ہیں آپ لوگ؟ مولانا بولتے ہیں نا. قرآن کیا کہتا ہے؟ پارہ نمبر 3 سورہ بقرہ آیت 286 میں قرآن کہتا ہے واعف عنا. اللہ فرماتا ہے دعا کرو میرے بندو، اے اللہ ہمیں معاف فرما، واغفر لنا، اور ہمیں بخش دے، ورحمنا، اور ہم پر رحم کر، انتا مولانا، اے رب تو ہی ہمارا مولانا ہے.
اللہ بھی مولانا اور پھر رسول بھی مولانا ہے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. رسول کو بھی مولانا, اللہ بھی مولانا, رسول بھی مولانا, اور یہ مسجد کا بھی ہمارا مولانا. تو اب یہ مولانا کو یا تو رسول بنا دیا تم نے یا پھر خدا بنا دیا. تو ماننا پڑے گا بھائی اللہ کا مولانا ہونا ذاتی ہے, رسول کا مولانا ہونا صفاتی ہے, اور رسول کی عطا سے یہ ہمارے مولانا ہے. یہی ماننا پڑے گا نا. تو یہی چیز ہے کہ یہ قوم کو گمراہ کرنے کے لیے اس طرح کہتے. تو اب ایک کام کرے, یہ لوگ اپنے نام کے آگے مولانا نہ لگائے. جب بھی یہ لکھے, جیسے مولانا معراج ربانی لکھتے ہیں, مولانا جرجیس, انہوں نے کہا ایک مولانا لکھ خبیث, اللہ بھی مولانا اور تو بھی مولانا. ہٹ, لکھ اپنے آگے جاہل جرجیس, کیونکہ اللہ جاہل نہیں ہے, رسول جاہل نہیں ہے. لکھو جاہل معراج ربانی, لکھو جاہل توصیف الرحمان. مولانا نہیں لکھنا, مولانا توصیف الرحمان. اللہ بھی مولانا اور تو بھی مولانا بن گیا, اللہ سے برابری کر رہا ہے, شرک کر رہا ہے. اتنا بڑا تیرا دعویٰ. تو بولے گا نہیں نہیں صاحب, اللہ تو پوری کائنات کا مولانا ہے, میں تو اپنی قوم کا مولانا ہوں. ہم نے بھی کہا یہ ہمارے اعلیٰ حضرت ہے, یہ ہمارے اعلیٰ حضرت ہے, تمہارے اعلیٰ حضرت ہے بھی نہیں. یہ ہمارے اعلیٰ حضرت ہے. کیوں؟ ہم میں سے ہر شخص حضرت ہے, اور یہ ہمارے اعلیٰ حضرت ہے.